दोस्तों, आज माह रमज़ान मुबारक की 9 तारीख दूसरे पीर के दिन रब्बे करीम के एक नाम का ऐसा वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि अगर कोई बंदा माह रमज़ान मुबारक की 9 तारीख दूसरे पीर के दिन ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ लेता है तो जो सारी उम्र ना मिल सका, आज ये वजीफ़ा सिर्फ एक बार पढ़ने से मिल जाएगा। दोस्तों, माह रमज़ान मुबारक अज़मत और बरकत वाला महीना है। इस महीने की हर घड़ी कबूलियत की है। इस महीने में मांगने वाले की हर हाजत को कबूल किया जाता है, हर दुआ कबूल हो जाती है। रमज़ान का महीना अपने साथ खुशियाँ लेकर आता है, रहमतें लेकर आता है, बरकतें लेकर आता है, कामयाबियाँ लेकर आता है। रमज़ानुल मुबारक के महीने में हर किसी का रिस्क बढ़ा दिया जाता है, हर किसी के दस्तरख्वान को नेमतों से सजा दिया जाता है। रमज़ान के महीने में सहरी में रौनक, अफ्तारी में रौनक, सारी दिन रहमतें बरकतें बरसती रहती हैं, बंद कारोबार चल पड़ते हैं। रमज़ानुल मुबारक की अज़मत और फजीलत के बारे में अल्लाह वाले फरमाते हैं कि अगर उम्मत को मालूम हो जाए कि माह रमज़ान कितनी कदर व कीमत और कितनी वहदानियत वाला महीना है तो वो हर वक़्त रब की इबादत करें, तस्बीहात पढ़ें, आमाल करें और रब को राज़ी करने के लिए पहाड़ों की तरफ निकल जाए जहाँ खामोशी के साथ रब को राज़ी कर सके। अल्लाह वालों, माह रमज़ान में हर नफिल का सवाब सुन्नतों के बराबर हो जाता है और सुन्नतों का सवाब फ़राइज़ के बराबर हो जाता है। रमज़ान के महीने में अल्लाह अपने प्यारे हबीब की उम्मत से इतनी मोहब्बत फरमाता है, इतना रहमान और रहीम है कि हर नेकी पर 70 नेकियों का सवाब मिलता है। हर किसी के सगीरा और कबीरा गुनाहों की बख्शिश हो जाती है। हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रब की ज़ात फरमा रही है कि बदबख्त है, बदकिस्मत है वो बंदा जिसने रमज़ान के महीने को पा लिया और अपनी हाजत को पूरा ना करवाया, अपनी बख्शिश ना करवाई। जिसने रमज़ान के महीने को पाया और रब को राज़ी ना किया, जिसने रमज़ान के महीने को पाया और अपनी हाजत को पूरा ना कराया, अल्लाह वालों, उस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन फरमाया, जो इस बात की दलील है कि रमज़ान के महीने में बदबख्त है और वो बदकिस्मत है, महरूम है वो बंदा जो रमज़ान के महीने को पाने के बावजूद इस महीने को आम महीनों की तरह गुजार दे, आम महीनों की तरह लापरवाही में गुजार दे। अल्लाह वालों, रमज़ानुल मुबारक में अगर कोई बंदा कहता है कि मेरी दुआएं कबूल नहीं होती, जो तंगदस्त है, भिखारी है, फ़कीर है, जिसके घर में फाके हैं, गुर्बत है, एक वक्त का खाना खाने को नहीं दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है, ऐसे तमाम अफराद जो अपनी जिंदगियों से तंग आ चुके हैं, अपनी मायूसियों से, डिप्रेशन से अपनी जिंदगी का जीना हराम हो चुका है, तो आज माह रमज़ान की 9 तारीख दूसरे पीर के दिन रब्बे करीम के सामने भिखारी बनकर हाथ फैलाकर ये वजीफा पढ़कर देखिएगा। रमज़ान का महीना तो वैसे ही फकीरों को बादशाह बना देता है। रमज़ान का महीना तो वैसे ही रब को राज़ी करने का महीना है। रमज़ान के महीने में तो वैसे ही अगर कोई एक नमाज पढ़ता है और हाथ उठाता है तो रब्बे करीम उसकी दुआ को कबूल फरमाता है। आज मैं और आप एक ख़ास अमल की तरफ जा रहे हैं और ऐसा ख़ास अमल, ऐसा ख़ास वजीफ़ा जो ज़िंदगियों को रोशन कर देता है, जो रिज़्क़ के अंबार लगा देता है, जो मामलात को बेहतर कर देता है, जो रिज़्क़ कसीर और रिज़्क़ करीम का बाइस बनता है। अगर कोई बंदा इन आमाल को बताए गए तरीके से पढ़ ले तो रब्बे करीम ने चाहा तो आपकी हर हाजत गैब से पूरी हो जाएगी। अल्लाह वालों, जब गैब से मदद आ जाती है फिर आपको कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना पड़ता, फिर कभी किसी के सामने नहीं झुकना पड़ता, फिर हर शे खुद चलकर आपके पास आती है। माह रमज़ान जिसे अज़मत वाला महीना कहा जाता है, इस महीने में रातों को जागना, तहज्जुद पढ़ना, सहरी करना रब्बे करीम के हुजूर इतना महबूब अमल है कि रब फरमाता है, जो बंदा नींद कुर्बान करके सुबह सहरी करता है, सहरी में रब की रज़ा के लिए खाना खाता है, पानी पीता है, फिर सारा दिन जिक्र अज़कार, इबादत और कुरान करीम की तिलावत करता है और सारा दिन भूखा प्यासा भी रहता है और शाम अफ्तारी के दस्तरख्वान पर भी भूखा प्यासा बैठा होता है और मुझसे दुआ कर रहा होता है, मैं उसकी दुआ को खुद सुनता हूँ और कबूल करता हूँ। अल्लाह वालों, ये कोई छोटी बात नहीं जो आप लोग सहरी करते हैं, ये कोई छोटी बात नहीं। आप लोग अफ्तारी से पहले अफ्तारी सजा कर आप लोग इंतज़ार करते हैं कि कब रब का मुनादी अल्लाहु अकबर कहे और आप लोग अपना रोज़ा तोड़ें और आप लोग नेमतों को चखें।
अल्लाह वालों, ये रब के नज़दीक बहुत बड़ा अमल है, ये रब के नज़दीक बहुत बेहतरीन वजीफ़ा है, और रब के नज़दीक ये ऐसा अमल है कि रब ने फरमाया रोज़े की जज़ा मैं हूँ, रोज़ा मेरी जज़ा है, मैं जितना चाहूँगा मैं अता कर दूँगा। अल्लाह वालों, आप दुनिया जहान के किसी भी कोने से ताल्लुक़ रखते हैं, आप इंडिया से हैं, पाकिस्तान से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत या सऊदी अरेबिया से हैं। अल्लाह वालों, जैसे मैंने आपको बताया था, मैं अभी इस वक्त सऊदी अरब में मौजूद हूँ और मैं उम्रह कर रहा हूँ, और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 3 उम्रे कर लिए हैं और अब मैं चौथे उम्रे के लिए जा रहा हूँ। मैंने हरम में जितनों से वादा किया, जिनको मैंने दुआओं के लिए कहा था, उन सब की मैंने दुआएं करी, उन सब के लिए मैंने अल्लाह पाक की मदद मांगी, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भी मदद करने का वादा लिया है। तो अल्लाह वालों, हम पर ये फजल होता है, हम पर ये करम होता है कि जब हम लोग अल्लाह पाक से दुआ करते हैं, हम अल्लाह पाक से मांगते हैं, अल्लाह वालों हमें मांगने का तरीका आता है, रब को मनाने का तरीका आता है, तो इसलिए हम मदद ले ही लेते हैं। हमारे पास कुछ ऐसी रूहानियत हैं जिसकी वजह से हम लोग आपके लिए मदद ले आते हैं। तो अल्लाह वालों, मैं कोई आपसे पैसे तो नहीं मांग रहा, मैं तो आपसे ये नहीं कह रहा कि आप मुझे कोई ये मेरा नंबर है या मेरा बैंक अकाउंट का नंबर है, आप इसमें पैसे डाल दें हदिया के तौर पे, मैं ऐसा तो नहीं कह रहा। बस मैं इतना कह रहा हूँ, आप मुझे अपना मसला बताएं, इंशाअल्लाह मैं आपके लिए दुआ करूँगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन इंशाअल्लाह दुआ कबूल करेगा, आपके लिए आसानी फरमाएगा, क्योंकि रब का ये वादा है कि रब अगर इधर मताफ में बैठ के दुआ कबूल नहीं करे, हरम में बैठ के दुआ कबूल नहीं करे, और अल्लाह वालों इतनी मुशक्क़त करने के बाद, क्योंकि 20 किलोमीटर चलना आसान बात है, हम लोग अपने रोज़ के मामला पे इतना थोड़ी चलते हैं, पूरे महीने में इतना नहीं चलते होंगे, लेकिन अल्लाह पाक के लिए सिर्फ रब को राज़ी करने के लिए चलते हैं और रोज़े की हालत में चल रहे हैं। तो अल्लाह वालों सोचें हम पर अल्लाह पाक का कितना बड़ा इनाम है। तो आप लोगों ने लाजमी कमेंट सेक्शन में अपने लिए, अपनी दुआओं के लिए लाजमी लिखना है। इंशाअल्लाह मैं आपके लिए हमेशा दुआ गो रहूँगा। आज माह रमज़ान की 9 तारीख है और दूसरा पीर का दिन है। तो अल्लाह वालों, जब भी आपके मुल्क में ये माह रमज़ान की 9 तारीख आ जाए, यानी 9वां रोज़ा आ जाए, तो आप लोगों ने दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर आपने इस अमल को लाजमी पढ़ लेना है। आप सुबह सहरी के वक़्त भी पढ़ सकते हैं, आप नमाज फजर के बाद भी पढ़ सकते हैं, नमाज ज़ोहर, नमाज असर, नमाज मगरिब, नमाज इशा, नमाज तरावीह के बाद भी ये वजीफ़ा पढ़ने की आप सबको मुकम्मल इजाज़त है। लेकिन शर्त यह है कि आपने माह रमज़ान की 9 तारीख दूसरे पीर के दिन ये अमल लाजमी पढ़ना है, क्योंकि ये मौका साल में सिर्फ एक बार मिलता है। आज आपने इस मौके को ज़ाया कर दिया, आज इस मौके को लापरवाही कोताही में गुजार दिया तो पूरा साल पछताना पड़ेगा। बेहतर ये है कि आज माह रमज़ान की 9 तारीख दूसरे पीर के दिन रब्बे करीम की ज़ात को आप लोग मना लें। और ये जब मौका रब्बे करीम के साथ आपको दे रही है कि मांगो, रब्बे करीम से क्या मांगते हो। आज अगर कोई बंदा रब्बे करीम से हाथ फैलाकर, झोली फंसार कर, मंगता भिखारी फकीर बनकर अल्लाह पाक से जो भी मांगेगा अल्लाह पाक देगा। बेघर हैं, साथी मकान भी मांगे तो इंशाअल्लाह रब की ज़ात देने पर कादिर है। ये वजीफ़ा इतना ताकतवर है कि जो लोग किराए के मकान पर रहते हैं, रब्बे करीम से जिद करते हुए आंखों में आंसू लिए ज़ाती मकान की जिद करेंगे, रब की ज़ात मुसल्ला छोड़ने से पहले पहले इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको ऐसे असबाब पैदा फरमा देगी, आप लोग खुद हैरान रह जाएंगे। आज कोई बे औलाद है, नरीना औलाद के लिए ये पढ़ ले, आप लोग इंशाअल्लाह साहिब औलाद हो जाएंगे। आज अगर कोई मकरूज़ है तो कर्ज़ों से निजात के लिए पढ़ ले, इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह पाक कर्ज का बेहतरीन इंतज़ाम फरमा देगा। आप लोग किसी से मोहब्बत करते हैं, सच्ची मोहब्बत करते हैं और आप चाहते हैं कि आप लोगों की उससे शादी हो जाए, आपका निकाह हो जाए, तो आज आप लोग इस अमल, इस वजीफे को भी पढ़ सकते हैं। अल्लाह वालों, ये अमल बहुत ख़ास है, ये वजीफ़ा बहुत ख़ास है, ये अमल इतना ख़ास है कि जब आप लोग इस अमल को पढ़ना शुरू करेंगे तब आपको इसकी नूरानियत और रूहानियत के बारे में अंदाज़ा होगा कि ये अमल कितना तीर व हदफ है। बस आप लोगों ने आज माह रमज़ानुल मुबारक की 9 तारीख दूसरे पीर के दिन ये अमल, ये वजीफ़ा अल्लाह वालों के बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह पाक आपके लिए आसानी फरमाएगा। आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए
آج کے اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدا رہا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والو، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ آپ لوگ اس عمل کو صبح بھی پڑھ سکتے ہیں، شام میں بھی پڑھ سکتے ہیں، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا پورا دن پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ لیکن اس عمل، اس وظیفے کو جو طریقہ کار میں آپ کو بتاؤں، آپ نے اس کے مطابق پڑھنا ہے۔ اب اللہ والو، آپ لوگوں نے کس طریقے سے پڑھنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کریں۔ اس سے پہلے آج ماہ رمضان المبارک کی 9 تاریخ دوسرے پیر کے دن کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے، کیونکہ اس وقت میں حرم میں موجود ہوں تو میں آپ لوگوں کے لیے دعا بھی کر رہا ہوں، تو آپ لوگوں نے لازمی دعا میں آمین کہنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، تجھے تیرے نبی پاک سے محبت کا واسطہ، تجھے روز جزا کا واسطہ، ہم سب کی تمام نیک اور جائز حاجات کو پورا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال، ہمارے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما دے۔ یا اللہ پاک، تو قدرت والا ہے، تو شان والا ہے، تو محبت کرنے والا ہے، تو نے ہمیں اتنا پیارا مہینہ عطا کرا ہے۔ یا رب ذوالجلال، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ ہم سب کے لیے آسانی فرما دے، ہم سب کے حق میں بہترین فیصلے فرما دے۔ یا رب ذوالجلال، ہمارے تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما۔ آئندہ ہم سب کو بھی عمرے کی سعادت نصیب فرما، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باادب حاضری اور سلام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب ذوالجلال، تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، ہمارے رزق کو وسیع و عریض فرما دے، ہمیں غنی کر دے۔ یا رب ذوالجلال، تجھے اپنے نام یا غنی کا واسطہ ہم سب کو غنی کر دے۔ یا رب ذوالجلال، ہمیں رزق قصیر عطا فرما، ہمیں رزق کریم عطا فرما۔ جو لوگ بے گھر ہیں ان کو بہترین گھر سے نواز دے، جو کرائے کے مکان پر دھکے کھا رہے ہیں ان کے لیے آسانی فرما دے۔ یا رب ذوالجلال، اے شہنشاہوں کے شہنشاہ، اے مالکوں کے مالک، ہم سب کی ہر نیک اور جائز حاجات کو پورا فرما دے۔ میرے مولا، مقصد زندگی اپنی بندگی عطا فرما، گناہوں پہ شرمندگی عطا فرما۔ اے میرے مالک و مولا، اے رب کریم، جو بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد بنا دے، جو میری بہنیں رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال، اے میرے مالک، اے قدرتوں والے بادشاہ، اے بادشاہوں کے بادشاہ، تیرے سامنے عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ یا رب ذوالجلال، ہمارے لیے آسانی فرما دے، ہمارے ماں باپ کی خیر فرما دے۔ یا رب ذوالجلال، ہمارے اگر کوئی عزیز و اقارب اس فانی دنیا سے انتقال کر گئے ہیں، جن کے والدین انتقال کر گئے ہیں، میرے مولا ان کو صبر جمیل عطا فرما، اس پر اجر عظیم عطا فرما، ان کے قبور کو منور فرما، ان کی کامل مغفرت فرما دے۔ اے میرے مالک و مولا، ان کی کامل مغفرت فرما دے۔ تجھے ہمارے روزوں کا واسطہ، تجھے میرے مولا، تجھے تیری پیارے محبوب کا واسطہ، تجھے میرے مولا اپنے غلاف کعبہ کا واسطہ، یا رب ذوالجلال اس پاک سرزمین کا واسطہ، ہم سب کی ہر نیک اور جائز حاجات اپنی بارگاہ میں درجہ قبولیت تک لے جا دے۔ ہماری اس دعاؤں کو اپنے شان کے لائق بنا کے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والو، ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اب اللہ والو، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجیے گا۔ آپ لوگ اس عمل کو کبھی بھی کر سکتے ہیں، بس آپ نے باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھنا ہے، اور آپ نے سب سے پہلے جب آپ لوگ باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ جائیں، آپ لوگوں نے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ اپنی آنکھوں کو بند کریں اور آپ لوگ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھنا شروع کر دیں۔ استغفر اللہ اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمائے ہوئے طریقے سے پڑھنا ہے، یعنی کہ کم و بیش آپ لوگوں نے استغفر اللہ 70 بار پڑھنا ہے۔ 70 بار سے زیادہ ہو جائے، 70 سے کم نہ ہو، کیونکہ روایتوں میں ملتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دن بھر میں 70 بار استغفار کیا کرتے تھے، تو ہم بھی انشاءاللہ 70 بار استغفار کریں گے۔
اس کے بعد نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کو عیسیٰ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی اپنے معاملات کے لیے پریشان ہے، کوئی جادو جنات کے چپیٹ میں آ چکا ہے، کسی کو نظر بد کے معاملات ہیں، کوئی حاسدین کی جو ہے وہ لپیٹے میں آ گیا ہے، یعنی کوئی مسئلہ ہے، کوئی حاجت ہے، جس چیز کو مانگتے ہیں کہ آج اللہ پاک مجھے یہ چیز عطا کر دے، آپ مانگیں۔ رمضان کا بابرکت مہینہ ہے تو آپ لوگ اگر چاہے تو اس عمل، اس وظیفے کو کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ آپ لوگ اس عمل کو عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ رب کی بارگاہ میں سر بسجود ہو کر اس عمل کو پڑھیں گے، تاکہ اللہ رب العالمین راضی ہو سکے، اللہ پاک ہم سے راضی ہو سکے۔ رب کو راضی کرنے کے لیے یہ عمل، یہ وظیفہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، آپ لوگ اس عمل کو، میں نے آپ کو بتایا جیسے کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن مقصد کوئی سا بھی ہو، حاجت کوئی سا بھی ہو، شوہر کے دل میں محبت پیدا کرنی ہے، گھر میں بے برکتی ہے اس کو ختم کرنی ہے، آپ لوگ بس اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھیں اور فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے یوں محسوس کرنا ہے جیسے دنیا جان سے آپ کا تعلق ختم، آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ اب اللہ والوں، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کریں۔ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ بہت ہی خاص ہے۔ اللہ والوں، آپ لوگوں نے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے۔ پہلے نمبر پہ آپ نے اپنے گناہوں کی توبہ کرے، رب کریم کو راضی کرنے کے لیے جس طرح صحابہ کرام رب کو راضی کیا کرتے تھے، آپ نے بھی ایک قرآنی آیت کو پڑھنا ہے۔ یاد رکھیے گا، توبہ استغفار کرنا، اپنے گناہوں کی توبہ کرنا آپ کے سوئے ہوئے نصیب کو جگا دیتا ہے۔ جب کوئی بندہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ کر اپنے گناہوں کی ندامت و شرمندگی سے توبہ کرتا ہے تو اللہ کریم اسے ایسی زندگی سے نوازتے ہیں جس میں ہر قدم پر کامیابیاں مقدر ہو جاتی ہیں، جس میں رکاوٹیں، بندشیں ہٹا لی جاتی ہیں، پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ یقین کیجئے گا، خود کی تعریف اور بڑے بڑے بول بولنے سے اللہ کی پناہ کیجئے۔ اللہ کو غرور و تکبر بالکل نہیں پسند۔ بعض اوقات انسان جانے انجانے میں کوئی ایسی بات کر دیتا ہے جسے رب کی پکڑ میں چلا جاتا ہے۔ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ یقین کیجئے گا، یہ آیت آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ دے گی۔ اللہ والو، ہر انسان اپنے گناہوں کو بہتر جانتا ہے۔ انسان کا صغیرہ، اس کا کبیرہ گناہ وہ سب جانتا ہے، اپنے شب و روز سے ہر بندہ واقف ہے۔ مجھے اپنا پتہ ہے، آپ کو اپنا پتہ ہے۔ انسان کا ضمیر اسے اس کے گناہوں کی تلقین کرتا ہے کہ کہاں آپ نے دل آواری کی، کہاں جھوٹ، غیبت، بہتان یا کوئی ایسا گناہ کیا جو رب کو ناراض کر بیٹھا۔ آپ نے ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ ایک بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ دو بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ یہ اسی طرح سے آپ کو پڑھنا ہے جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا۔ اب رب کی بارگاہ میں ہاتھ جوڑ کر توبہ کر رہے ہیں۔ آج دنیا میں کسی کا گناہ پکڑا جائے تو ہم اپنی عزت بچانے کے لیے اس کے پیروں میں گر جاتے ہیں، کروڑوں کا معاوضہ عطا کرتے ہیں اور اس کے اوپر اور جھوٹ بولنا شروع کر دیتے ہیں، کسی طرح ہماری جان چھوٹ جائے۔ لیکن جب رب ہمارے گناہوں پر پردہ ڈال دیتا ہے، پردہ ڈالا ہوا ہوتا ہے، تو پھر کیوں نہ گھر کے خاموش کونے میں بیٹھ کر رب کریم سے اپنے گناہوں کی توبہ کرا لی جائے۔ یہ جو میں وظیفہ بتانے جا رہا ہوں، یہ عمل وہ عمل ہے جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی وہ بھی گناہوں کی توبہ کیا کرتے تھے، حالانکہ
نبی پاک تو معصومن ہوتا ہے، وہ گناہوں سے پاک ہوتا ہے، لیکن اپنی امت کو تربیت کرنے کے لیے، کیونکہ تربیت کا یہ عمل تھا کہ میں کروں گا تو میری امت بھی ثواب کی لالچ میں میری سنت کو سمجھ کے رات کو جاگ کر تنہائی میں توبہ کرے گی۔ اللہ والوں، تو آپ لوگوں نے آج پہلے نمبر پہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو 11 بار پڑھنا ہے، اس یقین کے ساتھ پڑھنا ہے کہ اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے گی۔ اب اللہ والوں، دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ آج کی خاصم خاص تسبیح ہے۔ آپ لوگوں نے تیسرے کلمے کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ تیسرے کلمے کے جو کمالات ہیں ہر بندہ جانتا ہے کہ تیسرا کلمہ کتنا مجرب ہے، اللہ پاک کو یہ کلمہ کتنا پسند ہے۔ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، بس یہیں تک پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تلوار سے تیز وظیفہ ہے جو میں نے آج آپ کے حوالے کیا ہے۔ آپ نے اس طرح کلمہ پڑھنا ہے اور رب کریم سے وہ مانگنا ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ ناممکن ہے۔ آپ کی ہر ناممکن حاجت ایک بار اس تسبیح کو مکمل کرتے ہی پوری ہو جائے گی۔ اللہ والوں، یہ تیسرا کلمہ عرش الہی کو ہلا کر رکھ دیتا ہے، تقدیر کے بنتالوں کو کھول دیتا ہے، رکاوٹوں کو ہٹا دیتا ہے، بندشوں کو توڑ دیتا ہے، نسلوں کو آباد کر دیتا ہے۔ آپ نے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کو پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ ایک بار ہو گیا۔ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ 2 بار ہو گیا۔ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے ایک پوری تسبیح مطلب 100 دانوں والی تسبیح یعنی 100 ٹائمز 100 بار آپ نے پڑھنا ہے، نہ کم پڑھنا ہے اور نہ ہی زیادہ پڑھنا ہے۔ آپ نے 100 بار پڑھنا ہے، 100 کی تعداد میں پڑھنا ہے، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھنا ہے۔ پڑھتے وقت کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ انشاءاللہ اس وظیفے کو کرتے ہی آپ کے تقدیر کے تمام بنتالے ٹوٹ جائیں گے، رستے کھل جائیں گے، غیب سے معاملات بہتر کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے۔ آپ لوگ خود حیران رہیں گے کہ کس طریقے سے اللہ رب العزت ہمیں نواز رہا ہے۔ اب اللہ والوں، تیسرے نمبر پہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ تیسرے نمبر پہ جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ ہی بہت خاص ہے۔ تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے۔ الحمدللہ یا ربی 1 بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 2 بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے الحمدللہ یا ربی کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، 11 بار پڑھنے کے بعد آج کا سب سے آخری عمل، چوتھا عمل جو اس وظیفے کی ریڑھ کی ہڈی ہے، اس کے بغیر آپ کا معاملہ مکمل ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ نے آخر میں اللہ رب العزت کے صفاتی ناموں کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، اس عمل کو کہیں پین سے لکھ لیں کہ یہاں سے کوئی غلطی کوتاہی نہ ہو جائے۔ پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے کون سا عمل کرنا ہے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ کا پڑھنا ہے، 11 بار پڑھنا ہے، آپ کو بتا چکا ہوں۔ پہلے نمبر پہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے جو خاص وظیفہ پڑھنا ہے وہ تیسرے کلمے کا ہے، وہ بھی آپ کو بتا دیا ہے۔ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، صرف اتنا پڑھنا ہے، بتا دیا ہے۔ پھر تیسرے نمبر پہ الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے۔ اب چوتھے نمبر پہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ چوتھا وظیفہ بھی بہت خاص ہے، یہ رب کے صفاتی ناموں کا وظیفہ ہے۔ یہ نام ہے یا وہابو، یا رزاقو، یا غنیو۔ یا وہابو، یا رزاقو، یا غنیو، ان تینوں کو ملا کر پڑھیں گے تو 1 بار ہوگا۔ یا وہابو، یا رزاقو، یا غنیو۔ یا وہابو کا مطلب ہوتا ہے اے بہت زیادہ دینے والے، یا رزاقو کا مطلب ہے اے روزی دینے والے، اور یا غنیو کا مطلب ہے اے غنی کر دینے والے۔ اللہ والو، یہ تینوں نام رزق کے لیے بہترین ہیں، رکے ہوئے کام چلانے کے لیے، رستوں کی رکاوٹوں کو ہٹانے کے لیے، نصیب کو اجاگر کرنے کے لیے، اور رزق کو وسیع و عریض کرنے کے لیے۔ کوئی چاہتا ہے کہ اس کا رزق کم ہے، وہ اپنا رزق بڑھا لے، تو اس کے لیے وہ ان 3 ناموں کو پڑھے گا، یا وہابو، یا رزاقو، یا غنیو۔ ان تینوں کو ملا کر پڑھیں گے تو 1 بار ہوگا۔ اس طریقے سے وظیفہ کیا جائے گا، بہت ہی خاص وظیفہ ہے، بہت پاورفل وظیفہ ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے ذرا اس کو دھیان سے ملاحظہ کریں۔
पढ़ा जाएगा सिर्फ 21 बार, 21 टाइम्स 21 बार पढ़ा जाएगा। या वहाबू या रज़ाकू या गनियो तीनों को मिलाकर पढ़ा तो एक बार हो गया, या वहाबू या रज़ाकू या गनियो तीनों को मिलाकर पढ़ा तो 2 बार हो गया, या वहाबू या रज़ाकू या गनियो तीनों को मिलाकर पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरीके से हाथों की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर आप लोगों ने या वहाबू या रज़ाकू या गनियो को हाथों की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर सिर्फ 21 बार 21 टाइम्स 21 मरतबा पढ़ना है। उसके बाद उतना ही दुरूद पाक पढ़ ले जितना आपने अव्वल पढ़ा था। ये आपका वजीफा मुकम्मल हो गया। उसके बाद दोनों हाथों को बुलंद करें और दुआ करना शुरू करें। अल्लाह वालों, इस वजीफे को पानी के गिलास पर भी पढ़ सकते हैं, पानी के गिलास पर बड़े फूंक मारें, खुद भी पी लें, ये जो दूसरों को पिला दें जो लाइलाज बीमारी में मुब्तला है, या अगर बे औलादी के लिए करना चाहते हैं तो उनको भी पिला दें। अगर बच्चों की सेहत के लिए करना चाहते हैं तो फिंगर चिप्स आते हैं, आलू वाले फिंगर चिप्स जिसे हम कहते हैं, आप लोगों के मुल्क में क्या कहा जाता है नहीं पता, फ्रेंच फ्राइज भी कहा जाता है, और अब तो पिज़्ज़ा वाले चिप्स भी आ रहे हैं, और भी बहुत सारे चिप्स आ रहे हैं। उस आलू के चिप्स के ऊपर दम करके आप अपने बच्चों को पिलाएंगी तो आप खिलाएंगी तो आपके बच्चों की सेहत भी बनेगी और आपके बच्चे आपके वफादार भी रहेंगे, आपकी मोहब्बत उनके दिल में, एहतराम उनके दिल में बैठेगा। बचपन से ही बच्चों को सिखाया जाता है ताकि वो बड़े होकर आपकी खिदमत भी करें। मेरा सुनाना आपको सुना अल्लाह पाक अपनी पाक बरगाह इलाही में कबूल मंजूर फरमाए। दोहराने गुफ्तगू कोई गलती कोताही हो गई हो अल्लाह पाक अपने शान खुदाई के साथ माफ़ फरमाए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।